शब आशूर जबकि मौत सर पर खड़ी थी, इमाम आली मकाम हज़रत हुसैन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने रात के पहले पहर अपने घर वालों को कुछ वसीयतें की और फसीह व बलीग कलमात में हम्दो सलात बयान करने के बाद अपने असहाब को फरमाया, तुम में से जो भी शख्स आज की रात अपने घर वालों के पास वापस जाना चाहता है, मैं इसे बखुशी इजाज़त देता हूँ, क्योंकि दुश्मन को सिर्फ मैं मतलूब हूँ। मालिक बिन नज़र ने कहा, मुझ पर कर्ज है और पीछे मेरे बीवी बच्चे हैं। आपने फरमाया, रात की तारीकी तुम पर छा चुकी है, इसे अपने लिए आड़ बनाओ। तुम में से हर एक मेरे घर के किसी फर्द का हाथ पकड़ ले और रात की तारीकी में ज़मीन की वुसअतों में निकल जाए। अपने शहरों और बस्तियों का रुख करो, बिलाशुबा दुश्मन को मैं ही मतलूब हूँ और वह सिर्फ मेरे खून के प्यासे हैं। सो जब वो मुझे पा लेंगे तो दूसरों की तलाश से बेनियाज हो जाएंगे। लिहाजा तुम लोग चले जाओ, हत्ता कि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए कुशादगी पैदा फरमाए। ये सुनकर आपके भाइयों, बेटों और भतीजों ने कहा, आपके बाद जीना किस काम का, आपका साथ देना हमें हर हाल में पसंद है। इमाम हुसैन ने फरमाया, ए बनी अकील, मुस्लिम बिन अकील पर जो बीत चुकी इसे काफ़ी समझो, तुम सब निकल जाओ, मैं तुम्हें बखुशी इजाज़त देता हूँ। इन्होंने कहा, ए इमाम, लोग हमें क्या कहेंगे कि हमने अपने शेख, अपने सरदार और अपने बेहतरीन चचा का मुश्किल वक्त में साथ छोड़ दिया। हमने आपके दिफा में एक तीर भी ना चलाया, आपके दुश्मन को एक नेज़ा भी ना घोंपा और इसके खिलाफ तलवार भी ना चलाई कि ये गरेज जीने की तमन्ना में था। नहीं, बाखुदा हम ऐसा हरगिज़ नहीं करेंगे, बल्कि हम अपनी जान, माल, अहलो अयाल, हत्ता कि सारी मताए हयात को आप पर कुर्बान कर देंगे और आपके साथ लड़ते रहेंगे, हत्ता कि आप जैसे अंजाम से दोचार हो जाएंगे। आपके बाद जीना कितना बेलज्जत होगा। मुस्लिम बिन औसज्जा असदी ने यही बात बताई। सईद बिन अब्दुल्ला हनफी ने कहा, बाखुदा हम आपको तन्हा नहीं छोड़ेंगे, हत्ता कि अल्लाह ये दिखा दे कि हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मौजूदगी में आखिरी सांस तक आपकी और आपके अहले बैत की हिफाजत की है। बाखुदा ये तो एक जान है, अगर मुझे यके बाद देगरे 1000 जिंदगियां भी दी जाएं और मैं एक एक करके हर जिंदगी आप पर कुर्बान कर दूं, तो मेरे लिए इससे ज़्यादा महबूब चीज़ और कोई ना होगी। फिर आपके सब असहाब ने इसी से मिलते जुलते जज्बात का इजहार किया और कहा, हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, हमारी जानें आप पर कुर्बान हो जाएं, हम अपने जिस्मों, अपने हाथों, अपनी पेशानियों और अपने गर्दनों को ढाल बनाकर आपकी हिफाजत करेंगे। हाँ, जब हम आपकी हिफाजत में कत्ल कर दिए जाएं, अहदे वफा को निभा लें, तो फिर हम पर जो भी गुजरे कबूल है। आपके भाई अब्बास ने कहा, हमें एक दिन भी ऐसा नसीब ना हो जिसमें आप नज़रों के सामने ना हो, हमें आपके बाद जिंदगी नहीं चाहिए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा, जिस सुबह मेरे बाबा शहीद हुए, इस रात मैं बैठा हुआ था, मेरी फूफी ज़ैनब मेरी तीमारदारी में मसरूफ़ थी। मेरे बाबा अपने खेमे में अपने साथियों के साथ अलग हुए। इनके साथ अबू ज़र गफ़ारी भी थे। वो अपनी तलवार की धार तेज़ कर रहे थे और मेरे बाबा पे अशार पढ़ रहे थे, ए ज़माना, तुझ पर उफ़ है, कितने साथी सुबह शाम कत्ल किए जा चुके हैं और तू इस पर भी कान्या नहीं है। तमाम अमूर का मुरज्जा ज़ाते बारी ताला है और हर ज़ी रूह अपने रास्ते को तय कर रहा है। आपने ये अशार 2-3 मरतबा दोहराए, हत्ता कि मुझे याद हो गए। आप जो कहना चाह रहे थे मैं समझ गया। आंसुओं से मेरा दम घुटने लगा। मैं इन अल्फाज को दोहराने लगा और फिर खामोश हो गया। मुझे अंदाज़ा हो गया मुसीबत सर पर आ चुकी है। मेरी फूफी हसरत ज़दा होकर इनके करीब गईं और कहा, हाय माँ, काश मैं आज जिंदा ना होती। मेरी माँ फातिमा, मेरे बाबा अली और मेरे भाई हसन वफात पा चुके। ए असलाफ के बेहतरीन जानशीं और अखलाफ के फरियाद रस, ए अबू अब्दुल्ला, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हैं, आपकी शहादत सर पर है। वो फरियाद करते करते बेहोश हो गईं। इमाम आली मकाम ने इन पर पानी छिड़का और फरमाया, बहन, अल्लाह से डर और सब्र कर, अल्लाह से सब्र की इल्तिजा कर, शैतान आपकी बर्बादी को ख़त्म न कर दे। जान लो, जो भी ज़मीन पर है, सब ने मौत से हमकनार होना है।
آسماں والوں کو بھی بقا نہیں ہے، اللہ کے سوا ہر چیز نے فنا ہونا ہے۔ اللہ وہ ہے جس نے اپنی قدرت سے تمام مخلوق کو پیدا کیا، وہی اپنی قوت سے سب کو مار دے گا، پھر زندہ کرے گا، پھر صرف اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت ہوگی۔ وہ یکتا ہے، جان لو میرے باپ مجھ سے بہتر تھے، میری ماں مجھ سے بہتر تھیں، میرے بھائی مجھ سے بہتر تھے۔ میرے لیے، ان کے لیے اور ہر مسلمان کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں نمونہ ہے۔ پھر آپ نے انہیں نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، میرے مرنے کے بعد نوحہ و بین نہ کرنا، چہرے کو نہ پیٹنا، سینہ کو بھی نہ کرنا۔ پھر وہ پھوپھی جان کو لے کر میرے پاس آئے اور اپنے اصحاب کی طرف نکل گئے اور انہیں ہدایات دیں، خیموں کو ایک دوسرے کے قریب کر دو حتیٰ کہ تنابیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جائیں، دشمن کے لیے خیموں کی طرف ایک راستے کے سوا کوئی راستہ نہ چھوڑو، خیموں کو دائیں بائیں اور پیچھے کی طرف رکھو۔ پھر امام علی مقام اور آپ کے اصحاب رات بھر نماز پڑھتے رہے، استغفار کرتے رہے، گڑ گڑا کر دعائیں مانگی، جبکہ دشمن کے گھوڑے نگرانی کے لیے ان کے گرد چکر کاٹ رہے تھے۔ مورخین لکھتے ہیں، مکہ معظمہ سے روانہ ہوتے وقت امام علی مقام کے ساتھ حضرت عبداللہ بن زبیر کھڑے تھے۔ حضرت عبداللہ نے ان سے کہا، اے فرزند فاطمہ، نزدیک آؤ۔ امام علی مقام قریب ہوئے، انہوں نے سرگوشی کی، پھر امام ہماری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، تمہیں معلوم ہے عبداللہ بن زبیر نے کیا کہا ہے؟ ہم نے عرض کی، ہم آپ پر فدا ہوں، ہمیں نہیں معلوم۔ آپ نے فرمایا، عبداللہ بن زبیر نے کہا، آپ اس مسجد میں ٹھہریں، میں آپ کی حمایت کے لیے لوگوں کو جمع کرتا ہوں۔ امام علی مقام نے فرمایا، بخدا اگر میں اس مسجد سے ایک بالشت باہر شہید کیا جاؤں تو یہ ایک بالشت اندر شہید ہونے سے مجھے زیادہ پسند ہے۔ اللہ کی قسم اگر میں حشرات الارض کے کسی بل میں بھی گھس جاؤں تو دشمن اپنے مذموم ارادوں کو پورا کرنے کے لیے مجھے نکال باہر کریں گے۔ بخدا یہ میرے حوالے سے حق سے بالکل اسی طرح تجاوز کریں گے جیسے یہود نے ہفتے کے دن کی حرمت کو پامال کر کے کیا تھا۔ پھر امام علی مقام کوفہ روانگی کے لیے مکہ معظمہ سے اپنے اصحاب کے ساتھ رخصت ہوئے۔ عبداللہ بن سلیم بیان کرتے ہیں، ہم مکہ مکرمہ سے باہر نکلے، مقام صفا پر پہنچے، عرب کے مشہور شاعر سے ملاقات ہوئی۔ وہ امام حسین کے پاس رکا اور ان سے کہا، اللہ آپ کی مراد پوری کرے۔ امام حسین نے ان سے کہا، ہمیں لوگوں کے بارے میں کچھ بتاؤ۔ اس نے کہا، آپ نے ایک باخبر شخص سے پوچھا ہے، ان کے دل آپ کے ساتھ ہیں اور تلواریں بنو امیہ کے ساتھ۔ قضاء و قدر کے معاملات اللہ کی طرف سے آتے ہیں، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ امام علی مقام نے فرمایا، آپ نے سچ کہا، ہر معاملے کی زمامِ کار اللہ کے دست قدرت میں ہے، وہ جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے۔ ہر دن ہمارے رب کی ایک نئی شان ہے، اگر اللہ کی قضا طے ہو چکی ہے تو ہم اس کی نعمتوں پر شکر ادا کرتے ہیں، وہی مدد فرمانے والا ہے۔ اگر امید کی راہ میں قضا حائل ہو گئی تو جس کی نیت حق ہو وہ باطن تقویٰ سے لبریز ہو، اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ پھر آپ نے اپنی سواری کو ایڑ لگائی اور سلام کر کے جدا ہو گئے۔ جب امام حسین مقام زبالہ پہنچے تو وہاں آپ کو حضرت مسلم بن عقیل، ہانی بن عروہ اور عبداللہ بن بختر کی شہادت کی اطلاع پہنچی۔ آپ نے اپنے صحابہ کو ایک تحریر پڑھ کر سنائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، مسلم بن عقیل، ہانی بن عروہ اور عبداللہ بن بختر شہید کر دیے گئے ہیں اور ہمارے شیعوں نے ہمارا ساتھ چھوڑ دیا ہے، لہٰذا تم میں سے جو شخص جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے، ہماری طرف سے اس کی کوئی مذمت نہیں ہوگی۔ یہ سنتے ہی سب لوگ متفرق ہو گئے، کوئی دائیں طرف اور کوئی بائیں طرف کو روانہ ہو گیا۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ جو لوگ مدینہ طیبہ سے آپ کے ساتھ چلے تھے صرف وہی باقی رہ گئے۔ پھر جب آپ مقام شراف پر پہنچے تو حر 1000 سواروں کا لشکر لے کر آپ کے مقابل آ کھڑا ہوا۔ حر نے آپ کو اس مقام پر روکے رکھا اور آگے جانے نہ دیا۔ اسی دوران نماز ظہر کا وقت آ گیا، آپ نے حجاج بن مسعود کو اذان دینے کا حکم دیا، انہوں نے اذان دی۔ پھر جب اقامت کا وقت ہوا تو امام حسین تہبند چادر اور جوتے پہنے ہوئے اپنے خیمے سے باہر تشریف لائے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا، لوگو، اللہ تعالیٰ کے حضور اور تمہارے سامنے ایک عذر پیش کر رہا ہوں۔ تم لوگوں کے خطوط اور تمہارے قاصد میرے پاس یہ پیغام لے کر آئے تھے، آپ ہمارے پاس تشریف لائیں، ہمارا کوئی امام نہیں ہے، شاید آپ کے سبب اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت پر جمع فرما دے۔
اس لیے میں تمہارے پاس آیا۔ اب اگر تم اس قول پر قائم ہو تو میں تمہارے پاس آ چکا ہوں۔ تم میرے اطمینان کے مطابق مجھ سے پیمان وفا کر لو تاکہ میں تمہارے ساتھ تمہارے شہر چلوں۔ اگر ایسا نہیں کرتے اور میرا آنا تم کو ناگوار ہے تو واپس چلا جاتا ہوں۔ یہ سن کر سب لوگ خاموش رہے۔ پھر مؤذن نے اقامت کہی۔ امام علی مقام نے حر سے پوچھا، تم لوگ نماز الگ پڑھو گے؟ حر نے کہا، ہم آپ کی ابتدا میں نماز پڑھیں گے۔ پھر آپ نے سب کو نماز پڑھائی اور اپنے خیمے کے اندر تشریف لے گئے۔ آپ کے تمام اصحاب و انصار آپ کے پاس جمع ہو گئے۔ حر واپس اپنے خیمے میں چلا گیا۔ اس کے ساتھیوں میں سے کچھ لوگ اس کے پاس جمع ہو گئے، باقی لوگ اپنی اپنی صفوں میں واپس آ گئے۔ پھر امام علی مقام نے سب کو عصر کی نماز باجماعت پڑھائی۔